بسم اللہ الرحمن الرحیم نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت تمام جامع نظامیہ فقیر اسلام فقیر اسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ الاکرمین اجمعین اما بعد بزرگان ملت برادران عزیز حدیث شریف میں آتا ہے تنزیل الرحمت بذکر الصالحین کہ جہاں اللہ کے مقبول بندوں کا اللہ کے نیک بندوں کا ذکر ہوتا ہے وہاں اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. اس حدیث پاک کے بارے میں علماء بیان کرتے ہیں کہ رحمت کا جو نزول ہے نہ وہ بیان کرنے والے کی وجہ سے ہے نہ سننے والے کی وجہ سے، کیونکہ بیان کرنے والا ضروری نہیں ہے کہ وہ نیک ہو، وہ ولی ہو یا وہ کچھ اور درجات رکھتا ہو، کچھ ضروری نہیں. اسی طرح سننے والا بھی ضروری نہیں ہے کہ وہ بھی اس درجے کا کچھ کمال رکھتا ہو. تو رحمت کا نزول نہ بیان کرنے والے کی وجہ سے ہے نہ بیان سننے والے کی وجہ سے ہے، تو پھر کس کی وجہ سے ہے؟ تو بتلاتے ہیں کہ جن کا ذکر کیا جا رہا ہے ان کی وجہ سے رحمت نازل ہوتی ہے، اس میں کسی اور کا کوئی دخل نہیں ہے، کیونکہ مقبولیت ان کو عطا ہوئی ہے، شرف ان کو ملا ہے، بزرگی ان کو ملی ہے. تو جس کو اللہ اپنے فضل سے نوازا ہے انہی کا ذکر یہ باعث سے قربت ہو. پھر اس کے بعد بتلایا گیا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے کونوا مع الصادقین، کہ تم دنیا میں اگر کسی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، کسی کو اپنا نمونہ پیشوا قابل تقلید شخصیت و ذات بنانا چاہتے ہیں تو کس کو بنائیں؟ تو بتلایا گیا کہ جو لوگ سچے ہیں ان کے ساتھ ہو جاؤ، ان کو اپنا پیشوا بناؤ، ان کو اپنا رہنما بناؤ، ان کو اپنا بزرگ بناؤ، اور تمہاری دنیا اور آخرت کی زندگی میں تمہارے لیے کامیابی کا راستہ بتانے والے جو ہیں ان کو اپنا پیشوا بزرگ بناؤ. ان ماسادین کا مطلب. اب اس کے بعد علماء بیان کرتے ہیں کہ صادق سے کیا مراد ہے، سچ بولنا. تو بتلایا گیا کہ سچ بولنا تو داخل ہے، لیکن صرف سچ بولنے کی وجہ سے ساتھ دینا ضروری نہیں، یا ساتھ رہنا کوئی ضروری نہیں ہے، کوئی کمال کی بات نہیں ہے، کیونکہ سچ بولنے کی عادت غیر مسلم کو بھی ہوتی ہے، سچ بولنے کی عادت فاسق و فاجر کو بھی ہوتی ہے، سچ بولنے کی عادت کسی اور گمراہ کو بھی ہو سکتی ہے. تو اگر صرف سچ بولنے کی بنا پر ساتھ رہنا ہے تو پھر ان کے ساتھ رہنے سے آخرت کیا سنوار سکتی ہے؟ ان کے ساتھ ہونے سے آخرت کا کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ تو اس لیے بتلایا گیا یہاں صداقت سے مراد سب سے پہلے عقیدے کی صداقت ہے. کہ سچ کا مطلب کیا ہے؟ کہ وہ عقیدے میں سچا، کیونکہ عمل تابع عقیدہ ہے، عقیدہ تابع عمل نہیں ہے. عقیدہ بدلنے سے، عقیدہ بگڑنے سے آدمی یا تو کفر کی طرف جاتا ہے یا گمراہی کی طرف جاتا، اور عمل بگڑنے سے آدمی جو ہے کفر کی طرف نہیں جاتا، عمل بگڑنے سے فاسق کہلائے گا، گمراہ کہلائے گا، لیکن کفر کی طرف نہیں جائے.
تو یہ ہے. تو اس وجہ سے بتلایا گیا کہ سب سے پہلے صادق کو تلاش کرنا ہے, صادق کو دیکھنا ہے, تو سب سے پہلے اس کے عقیدے کو دیکھ, اس کی حقیقت کو دیکھ. یہ اس کے بعد بتلایا گیا عقیدے میں صداقت کے بعد اس کے علم اور عمل کو دیکھ, کیونکہ عمل اگر عقیدے کے مطابق ہے تو وہ سچا ہے, عمل اگر عقیدے کے مطابق نہیں ہے تو اس کے اندر وہ صداقت نہیں. کہ بول ایک رہا ہے کر ایک رہا, عقیدہ ایک رکھتا ہے عمل ایک کرتا ہے, تو اس کے اندر وہ صداقت نہیں. اسی وجہ سے آپ اہل علم ہیں, جانتے ہیں اگر کوئی راوی روایت کرتا ہے اور اس روایت کے خلاف عمل کر رہا ہے تو آپ نے پڑھا ہے اصول حدیث میں کہ اس کی روایت قابل قبول نہیں. اب حسن ظن کے طور پر یا تو اس کو منسوخ سمجھیں گے یا بھول سمجھیں گے یا کچھ اور سمجھیں گے. جب راوی کا اپنی روایت کے خلاف عمل ہو تو وہ روایت ہمارے لیے حجت نہیں بنے. تو اس لیے بتلایا گیا کہ حجت ہونا ہے, دلیل ہونا ہے, تو پھر عقیدہ اور عمل دونوں پر آ, دونوں میں اقسانیت ہونا, دونوں میں صداقت ہونا, تو وہ عمل صحیح. پھر اس کے بعد بتلایا گیا کہ دیکھو علم اور عمل, نہ علم کی فضیلت سے انکار کیا جا سکتا ہے نہ عمل کی فضیلت سے انکار کیا جا سکتا ہے. علم کی اہمیت اپنی جگہ حق ہے, عمل کی فضیلت اپنی جگہ حق ہے, اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے, اس میں کوئی اختلاف کی بات نہیں. لیکن یہ بات بھی اسلام بتلاتا ہے کہ اس علم کے حاصل کرنے میں کسی مذہب یا عقیدے کی کوئی خیر یا شرط نہیں. علم کسی سے بھی لیا جا سکتا ہے, کسی سے بھی حاصل کیا جا سکتا ہے. وہاں یہ نہیں دیکھیں گے کہ یہ مسلم ہے یا کافر, وہاں یہ نہیں دیکھیں گے یہ صالح ہے یا فاسق, وہاں یہ نہیں دیکھیں گے یہ اپنا ہے یا پرا ہے. علم کسی سے بھی لیا جا سکتا ہے لیکن دین ہر ایک سے نہیں لیا جا سکتا. دین کے لیے دیندار ہونا شرط ہے, کیونکہ بے دین سے دین نہیں مل سکتا. تو یہ فرق ہے, یہ شرط ہے کہ دین کا حصول ہر ایک سے نہیں ہو سکتا, وہ صرف دیندار سے ہی ہو سکتا ہے, مقبول سے ہی ہو سکتا ہے, محبوب سے ہی ہو سکتا ہے. تو اس لیے کون ماسا یقین میں دیندار ہی سے جو ہے صحبت اختیار کی جائے گی, انہیں کو اپنا ساتھی, اپنا پیشوا اور اپنا رہنما بنایا جائے گا. اسی وجہ سے آپ جو ہے دیکھتے ہیں کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ارشاد ہے کہ میرے صحابہ ستاروں کی طرح ہیں. ستاروں کا کام کیا ہے؟ ستاروں کا کام روشنی دینا. کوئی بھی ستارہ ہو وہ روشنی ہی دیتا ہے. اب کسی کی روشنی زیادہ ہوگی, کسی کی روشنی کم ہوگی, لیکن روشنی سب میں مشترک ہے, روشنی سے کوئی خالی نہیں ہے. تو اس لیے بتایا گیا کہ ہدایت بھی کیا ہے؟ روشنی. گمراہی اندھیرا ہے, ہدایت روشنی ہے. تو اس لیے بتلایا گیا کہ میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں, کا مطلب یہ ہے کہ صبح صبح ہدایت دینے والے ہیں, یہ نور دینے والے ہیں, روشنی دینے والے ہیں. ان کے اندر گمراہی کا, ان کے اندر کسی اور جو ہے فسق و فجور کا یا کفر کا کوئی شائبہ نہیں ہو سکتا. یہ تو اب رہا بتقاضے بشریت, صحابہ سے خطائیں ہوئیں لیکن خطا کی وجہ سے ان کی صحابیت متاثر نہیں ہو سکتی, ان کی فضیلت ختم نہیں ہو سکتی. علماء بتلاتے ہیں کہ باپ
और बेटा का जो रिश्ता है वो बहसियत इंसान, बाप भी इंसान है बेटा भी इंसान, इंसान की जो जरूरियात हैं, दीनी जरूरत हो या दुनियावी जरूरत हो, वो सबके लिए एक साथ, बाप के लिए भी एक साथ है, बेटे के लिए एक साथ। अगर बाप किसी का गलती कर रहा है, किसी खिलाफ शरीयत काम में मुब्तला है, तो वो उसकी गलती अपनी जगह गलती है, लेकिन उसकी वजह से बापन की जो अहमियत है, बापन की जो फजीलत है, वो मुनखते नहीं होती। बेटा ये नहीं बोल सकता कि तू ये गलती किया तू लिहाजा मेरा बाप नहीं, तू ये ऐसा अमल खिलाफ शरीयत किया लिहाजा मैं तेरी ताजीम नहीं करता, ये नहीं बोल सकता। उसकी गलती है, उसका खुदा का मामला। लेकिन हम उसकी वजह से उसकी अजमत को कम नहीं कर सकते, उसकी अहमियत को कम नहीं कर सकते, उसकी फजीलत को कम नहीं कर सकते। वो अपनी जगह हकीकत है, वो अपनी जगह मुसल्लम है, वो रहेगी। रिजर्व रब भी रिजर्व अब आप पढ़ चुके हैं कि खुदा की खुशनुदी बाप की खुशनुदी। वहाँ ये नहीं बतलाया गया कि बाप तुम्हारा नेक है, मुत्तकी है, परहेजगार है, वली है, तो उसकी खुशनुदी तुम्हारे लिए खुदा की खुशनुदी का बायस होगा, ये नहीं बतलाया। बाप फासिक होगा, फाजिल होगा, आलिम होगा, गैर आलिम होगा, कैसा भी होगा, लेकिन तुम्हारा बाप है, इसके लिए तुमको लाजिम है कि उसका अदब करे, उसका हक अदा करे, उसके साथ उसने सुलूक करे। यहाँ कैद नहीं लगाई, हाँ ये बात बतलाई गई कि ला ताअत फी मासियत अल्लाह, अल्लाह की मासियत जहाँ होगी वहाँ न बाप की इताअत की जाएगी न किसी और की इताअत। मखलूक की इताअत मासियत इलाही में नहीं, जहाँ मासियत नहीं है वहाँ इताअत, जहाँ मासियत है वहाँ इताअत नहीं। तो इस तरह से बतलाया गया कि ये दुनिया में अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे बेहतर, सबसे आला, सबसे अफजल जमात अगर है तो वो सहाबा की जमात। सहाबा से बढ़कर, सहाबा से अफजल दुनिया में कोई जमात ना पैदा हुई ना पैदा हो सकी अंबिया के बाद, ना हुई ना हो सकी। ये अहले सुन्नत व जमात का अटूट अकीदा है, ये बिल्कुल कतई अकीदा। और सहाबी की तारीफ आप पढ़ चुके हैं, सहाबी की तारीफ में आपने कहीं ये नहीं पढ़ा कि जो फाजिल की सनद लिया, कामिल की सनद लिया, या इतनी नमाजें पढ़ा, या इतने रोजे रखा, या इतने ज़कात दिया, या इतने हज किया, इसमें कोई शर्त सहाबी के लिए नहीं। सिर्फ सहाबी की तारीफ इतनी ही कही गई कि जो शख्स ईमान की हालत में हुजूर पाक अलैहिस्सलाम को एक लम्हे के लिए देख लिया, आपका दीदार हासिल हो गया, तो वो सहाबी। बस सहाबी की तारीफ मुख्तसर इतनी ही फुका ने की, मुहदीसी ने भी यही की, और दीगर मुफस्सिरीन और मुतकल्लिम सबों ने यही कहा। एक सिकंद का दीदार उसको जो है सारी कायनात से अफजल बना। लाखों नमाजें एक तरफ है, हजारों हज एक तरफ है, तुम्हारी तमाम इबादतें एक तरफ हैं, और एक सेकंड का दीदार उसका उससे आला अफजल। ये समझ। तो इस वजह से बतलाया गया। अब हजरत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु की नस्बत का ये जलसा है। हज़रत इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हु को सहाबियत की भी नस्बत हासिल है, सोहबत की भी नस्बत है, और खराबत की भी नस्बत, दो नस्बतें हासिल। तो जहाँ नस्बतें बढ़ती हैं तो वहाँ अजमत भी बढ़ती है, वहाँ फजीलत भी बढ़ती है। तो आप सहाबी हैं, आपको जन्नत की खुशखबरी दी गई, आप जन्नती हैं,
نہ صرف جنتی ہیں بلکہ جنتی نوجوانوں کے سردار بھی آپ بھی ہیں اور آپ کے بھائی حضرت امام حسین بھی ہیں. یہ دونوں کو یہ بشارت دی گئی. پھر حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام خطبہ ارشاد فرمائے, خطبے کو عبادت قرار دیا ہے. خطبے کے وقت نماز پڑھنے کی بھی معنیت ہے, خطبے کے وقت تلاوت کی بھی معنیت ہے, خطبے کے وقت بات چیت کی بھی معنیت ہے, سب چیزیں منع. لیکن دوران خطبہ حسن یا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما جب تشریف لائے, حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام خطبے کو منقطع کر کے ان کو گود اٹھائے. تو آپ یہ غور فرمائیے کہ خطبے کو کسی اور وجہ سے منقطع نہیں کیا گیا. کہیں تاریخ میں, کہیں سیرت کی کتاب میں, حدیث کی کتابوں میں یہ نہیں آیا کہ کسی اور وجہ سے آپ نے خطبے کو منقطع کیا ہو. ایسا نہیں, سائل کے سوال کا آپ نے جواب دیا خطبے میں. لیکن یہاں صرف صاحبزادے کے تشریف لانے کی وجہ سے خطبے کو منقطع فرمایا اور ان کو اپنے گود میں اٹھایا. تو یہ شفقت, یہ رحمت اور یہ ان کے ساتھ آپ کا جذبہ شفقت, یہ امت کے لیے ہدایت ہے, امت کے لیے رحمت. کہ جب حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ساتھ اتنی شفقت فرماتے ہیں, ان کے ساتھ اتنی رحمت کا معاملہ فرماتے ہیں, ان کے ساتھ اپنی جو ہے نبوت و رسالت کے فیوض و برکات کا اس طرح سے ان پر جو ہے معاملہ فرماتے ہیں, تو امت کو حکم دیا گیا, امت کو ہدایت دی گئی. زبان سے نہیں کہا گیا کہ ایسا کرو, بلکہ یہ نمونہ بتلایا گیا کہ میں جب اتنی محبت کرتا ہوں, میں جب جو ہے ان سے اتنا اپنا تعلق رکھتا ہوں, تو تم کو کیسا تعلق رکھنا چاہیے ان سے, ان سے کیسی محبت رکھنا چاہیے, ان کی کیسی تعظیم کرنا چاہیے, ان سے کیسی وابستگی ہونا چاہیے. کیونکہ آپ نے کیا دعا فرمائی, آپ نے دعا فرمائی کہ اے پروردگار, اے خداوندہ, میں ان دوستوں سے محبت کرتا ہوں, تو بھی ان سے محبت کرتا. اور نبی کی دعا محبت رد نہیں ہوتی. پھر کیا فرمایا, اور ان لوگوں سے بھی محبت فرما جو ان دونوں سے محبت رکھتے ہیں. تو ایک تو آپ نے اپنی محبت کا اظہار فرمایا, اس میں کوئی شک نہیں کیا جا سکتا. دوسرے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آپ نے سوال فرمایا کہ پروردگار تو بھی محبت فرما, تو آپ کی دعا مقبول ہے, اللہ بھی ان سے محبت کرتا ہے. پھر بتلایا کہ یہ محبت کا معاملہ صرف محدود نہ رہے, جو بھی ان سے محبت کرے قیامت تک ان سب سے تو محبت کر. تو پتہ ہے چلا کہ ان کی محبت وسیلہ ہے حضور کی محبت کا, ان کی محبت وسیلہ ہے اللہ کی محبت کا. اگر تم اللہ کی اور اللہ کے رسول کی محبت چاہتے ہیں تو ان سے محبت کرو, ان کی محبت کے ذریعے وہ نعمت تم کو حاصل ہو. پھر میرے بزرگ اور دوستو, حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے جو ہے چہیتے ہیں, حضرت امام حسین چہیتے ہیں, اس پہ تو کسی کا کوئی جو ہے انکار نہیں ہو سکتا. مقبول ہونے, محبوب ہونے اور قربت رکھنے میں کسی کا کوئی انکار اور اختلاف نہیں. حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ جب آپ پہ حملہ ہوا تو آپ کے بعد ہم امام حسن کو کیا اپنا خلیفہ بنا, تو آپ نے فرمایا میں کسی کو نامزد نہیں کرتا, مسلمانوں کا معاملہ مسلمانوں کے حوالے, مسلمان جس کو چاہیں بن. سارے لوگوں نے
بالاتفاق حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنا خلیفہ منتخب کیا. اب اس کے بعد حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ارشاد ہے کہ میرے بعد خلافت 30 سال رہے گی, وہ 30 سال کی تکمیل حضرت امام حسن کے 6 مہینے خلافت پہ ہوتی ہے, سارے جو ہے شارحین یہی ہوں گے. اس کے بعد ملوکیت شروع ہوگی, اس کے بعد بادشاہت کا دور ہوگا خلافت. تو اس وجہ سے آپ 6 ماہ کے بعد اپنی خلافت کو چھوڑ دیں. پھر میرے بزرگ اور دوست, یہ بھی بات یاد رکھنے کے قابل ہے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میرا یہ بچہ مسلمانوں کی 2 جماعت میں صلح کرائے. کون؟ حضرت امام حسن کے بارے میں فرمایا. اس سے اہل سنت و جماعت نے یہ اخیرہ بنایا کہ آپس میں مشاجرات ہو یا جنگ و جدال ہو یا ایسا ہی کوئی اور معاملہ ہو تو اس کی وجہ سے اسلام سے خارج نہیں ہوتا, گناہ کی وجہ سے اسلام سے خارج نہیں ہوتا, جیسے خوارج کا عقیدہ ہے, معتزلہ کا عقیدہ ہے, اہل سنت کا نہیں. گناہ کی وجہ سے فسق کی نسبت ہو, گمراہی کی نسبت ہوگی, لیکن کفر کی طرف وہ نہیں جائے گا. تو یہاں پر حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے اس ارشاد سے اہل سنت و جماعت نے یہی عقیدہ نکالا کہ جب آپ نے صلح کرائی تو دونوں جماعتیں مسلمان ہیں, کیونکہ 2 مسلمان جماعتوں میں آپ ایسا. اب رہا یہ کہ جہاں اختلاف ہوتا ہے, اختلاف میں ایک حق پر ہوتا اور ایک خطا پہ, تو بزرگوں کی خطا کو ہم خطا نہیں بولتے, کیونکہ بزرگوں کا قول ہے خطائے بزرگاں گرفتن خطا, بزرگوں کی غلطی پکڑنا بھی غلطی ہے, اس لیے اس کو خطائے اجتہادی پہ محمول کر. اور حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو برحق خلیفہ مان, یہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ. تو میرے بزرگ اور دوستو, یہ اہل بیت اطہار, ان کے بارے میں, ان کی فضیلت کے بارے میں تو آپ پڑھتے ہی آئے ہیں, سنتے ہی آئے ہیں کہ کئی احادیث ان کے بارے میں آئی, ان کی عظمت کے بارے میں, ان کی فضیلت کے بارے میں اور ان کے شان و شوکت کے بارے میں آئی. ان تمام روایتوں کا, ان تمام جو ہے احادیث کا خلاصہ یہی ہے کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ارشاد ہے انی تارکم فیکم الثقلین, میں تم میں 2 بھاری بھرکم چیزیں چھوڑے جا رہا. ایک روایت میں تو یہ ہے کہ قرآن اور اہل بیت, دوسری روایت میں قرآن اور سنت جو بھی آئے ہیں, لیکن جیسا کہ محدثین کا طریقہ ہے سنت کی جو روایت ہے وہ منقطع ہے اور اہل بیت کی جو روایت ہے وہ متصل ہے, تو ترجیح جو متصل روایت کو دیتے ہیں محدثین یہ ہے. دونوں میں کوئی تضاد بھی نہیں ہے, کوئی غور بھی نہیں ہے, یہ بھی ہے وہ بھی ہے, لیکن اس سے پتہ چل رہا ہے کہ جہاں پر ہم قرآن کو اپنا جو ہے ہدایت کا سر چشمہ سمجھ رہے ہیں, قرآن کو جہاں ہم ذریعہ ہدایت سمجھ رہے ہیں, وہیں پر ہم کو چاہیے کہ اہل بیت اطہار کو بھی سر چشمہ ہدایت سمجھے اور ہدایت کا نمونہ سمجھے اور ہدایت کا وسیلہ و ذریعہ سمجھے. یہ ہم کو, اس امت کو اس کی تعلیم دی گئی ہے. تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی عظمت اور شان اور ان کے فضائل یہ سب کے سب مسلمات سے, اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہو سکتا, اہل سنت و جماعت کے پاس یہ مسلمہ حقیقت ہے. تو اس طرح اس کا جو اہتمام کیا گیا, اس کا جو آپ کی یاد میں اور آپ کی شان میں یہ جلسہ منعقد کیا گیا, یہ سب کے لیے ہمارے لیے باعث رحمت باعث برکت ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمارے اس نذرانے کو قبول فرمائے اور آپ کے ساتھ
ہمیشہ وابستگی رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اہل بیت اطہار صحابہ کرام کی محبت و الفت پر ہمارا خاتمہ ہو۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ وعلی آلہ الطیبین و اصحابہ الاکرمین اجمعین۔